Hello everyone, this is Ahmed Muaz with another episode of the Breakthrough Coach for you. So in the last video हम लोगों ने ये बात की थी कि आप अपनी मेंटल स्ट्रगल्स को आप अपनी एंग्जाइटी को इनिशियली आइडेंटिफाई कैसे करते हैं और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे आपको ये पता चलता है. हमने आपसे कुछ 4-5 सवाल किए थे. आई होप कि आपने उनको सुना होगा और उनके ऊपर कुछ सोचा भी होगा, रिफ्लेक्शन थोड़ी सी की होगी. नहीं भी की तो यहाँ से हम इसको आगे लेके चलते हैं. इस बात को सुनिए, ये बात आपको मदद करेगी. देखिए, हमने लास्ट वीडियो में ये बात की थी कि बहुत सारे ऐसे इंडिकेटर्स के बारे में हमने बात की थी जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारे अंदर कोई मसला चल रहा है और उस चीज़ को हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं. वहीं पे हमने ये भी बात की थी कि जब हम सुबह उठते हैं तो उठते साथ हमारा ब्रेन इस तरह से वायर्ड है कि अगर आप इस इशू से गुजर रहे हैं, अगर आप किसी परेशानी से भी गुजर रहे हो, अगर आपको एंग्जाइटी का इशू नहीं भी है, तब भी आप ये देखते हैं कि आप सुबह जब उठते हैं तो उठते साथ ही आपका दिमाग आपको वापस ले जाता है उन सारी सोचों की तरफ, उन सारी परेशानियों की तरफ. इस चीज़ के बारे में हम डिटेल में पहले बात कर चुके हैं, तो अब हम इससे नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे. हम हर वीडियो में जहाँ पे कोई एक इशू और उसकी इंडिकेशन किस तरह रियलाइजेशन करनी है उसके ऊपर बात करेंगे. तो हम साथ में आपके साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि उसके लिए कोई एक एक्शनेबल स्टेप क्या है और कैसे उस एक्शनेबल स्टेप को लेके आप उस चीज़ को जो है वो सॉल्व कर सकते हैं और उस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं. देखें, सुबह सबसे पहली बात ये कि अब सुबह आप जब उठ रहे हैं तो उठते साथ आपका ब्रेन जो है वो आपको वापस उन सारी सोचों की तरफ ले जाता है. पॉजिटिव सोचों के ऊपर आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं. तो ये इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि आपका दिन पूरे का पूरा खराब गुजरने वाला है. जिस तरह से एक एग्जांपल दी जाती है दैट आई गॉट फ्रॉम द रॉन्ग साइड ऑफ द बेड टुडे, गॉट ऑफ फ्रॉम द रॉन्ग साइड ऑफ द बेड टुडे. तो इसका मतलब ये होता है कि मेरा दिन आज बुरा गुजर रहा है. तो इस चीज़ को आप समझें कि क्या हम डेली गलत साइड से अपना दिन जो है वो तो नहीं स्टार्ट कर रहे हैं. और उसको आइडेंटिफाई करने के लिए सबसे पहली चीज़ बीइंग अ मुस्लिम जो है वो हमने ये देखनी है कि हम लोग सुबह उठते साथ सबसे पहला अमल क्या कर रहे हैं. हम कहीं पे कोई मेडिटेशन, कोई रिफ्लेक्शन, कोई पॉजिटिविटी वाली कोई चीज़ कर रहे हैं. और हमारे लिए तो ये चीज़ बहुत आसान बना दी गई है हमें फजर की नमाज दे के. तो अगर आप फजर की नमाज के लिए उठ रहे हैं और अपने दिन का आगाज़ वहाँ से कर रहे हैं तो फिर देखिए सबसे पहला पॉजिटिव स्टेप तो आपने यहाँ पे ले लिया. एक्शनेबल स्टेप हम आपको इसके बाद में दे रहे हैं, लेकिन इससे बड़ा एक्शनेबल स्टेप क्या हो सकता है कि आपके ऊपर जो चीज़ एक फ़र्ज़ कर दी गई है. मैं एक जगह पे एक वीडियो में ये बात सुन रहा था कि शैतान जो है वो आप जब सो रहे होते हैं उस टाइम वो आपकी गर्दन के पीछे 3 गिरहें लगा देता है. पहली गिरह तब खुलती है जब आप सुबह नमाज के लिए उठते हैं, नियत करके बेड से अपने निकलते हैं. दूसरी गिरह तब खुलती है जब आप वज़ू करते हैं. तीसरी गिरह तब खुलती है जब आप नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं. तो अगर आप नमाज के लिए नहीं उठ रहे और नमाज कज़ा हो जाती है तो आप कज़ा पढ़ें. अगर आप कज़ा भी नहीं पढ़ रहे तो इसका मतलब ये है कि आपने इस एस्पेक्ट को तो बिल्कुल ही इग्नोर कर दिया. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि वो जो नेगेटिविटी आपके ऊपर इम्पोज़ की गई, आप उसी के साथ पूरा दिन गुज़ार रहे हैं. सो येस, ये आपका सबसे बड़ा रेड फ्लैग तो यहाँ पे आ गया. इसलिए सबसे पहले उठ के इस अमल को अपनी ज़िंदगी में इंटीग्रेट कीजिए. इस अमल को इंटीग्रेट करना थोड़ा-सा मुश्किल है, लेकिन जैसे ही आपकी ये रूटीन आप डेवलप कर लेते हैं, तो फिर ये आपकी एक हैबिट बन जाती है और फिर शायद आपकी नींद पूरी ना हो सके, लेकिन ये काम आपसे ज़रूर होगा और उसकी वजह से आपका पूरा दिन बहुत बेहतर गुज़रेगा. इस चीज़ से आगे चल के अब हम अपने एक्शनेबल स्टेप के ऊपर आ जाते हैं. हमारा जो एक्शनेबल स्टेप है वो क्या है? आप डेली सिर्फ सुबह उठ के अब देखें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमने अपने दिन की आगाज़ को फिक्स करना है. क्यों? क्योंकि वो फाउंडेशन है हमारे दिन की. अगर हमारे किसी भी चीज़ की फाउंडेशन वीक होगी तो वो चीज़ वैसे ही गिर जाएगी. किसी भी चीज़ की फाउंडेशन सही नहीं होगी तो वो चीज़ कभी सक्सेस और ग्रोथ की तरफ जा ही नहीं सकती. तो आपने अपने दिन को अब जो है वो फिक्स करना है, अपने दिन के आगाज़ को फिक्स करना है. तो उसके लिए आप क्या करेंगे? उसके लिए कोई मैजिकल देखें, इस चीज़ के साथ डील करने के लिए एक चीज़ को समझें कि कोई भी मैजिकल स्टिक और कोई भी जो है ना वो इस तरह के मैजिकल स्पेल नहीं है जो कि आप करेंगे और एकदम से ठीक हो जाएँगे. आप मेडिकेशन भी लेना शुरू करेंगे, इट्स आल्सो गोइंग टू टेक टाइम. एंड बाय द वे, यू शुड write it down for yourself that even if you are taking a medication for this kind of issue, तो आप
وہ دیٹ از جسٹ اے ہیلپنگ ایڈ. یہ بات مجھے پہلی دفعہ ایک ڈاکٹر نے، جب میں اس کے پاس گیا تھا، اس نے مجھے بتائی تھی کہ میں آپ کو یہ میڈیکیشن دے رہا ہوں، اٹس اے ہیلپنگ ایڈ. اس نے مجھے بات ایسے سمجھائی تھی کہ میں آپ ابھی چل نہیں پا رہے ہیں، میں آپ کو ایک اسٹک دے رہا ہوں، لیکن وہ اسٹک کیا کرتی ہے؟ جب آپ دیکھتے ہیں کہ کسی انسان نے جب چلنا ہوتا ہے، کوئی انسان گر جاتا ہے، اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، اس کو فریکچر ہو جاتا ہے، وہ دوبارہ چلنا شروع کرتا ہے، ریہیبلیٹیشن کا جو اس کا پروسیس ہوتا ہے، اس میں جب وہ کوئی اسٹک یا کوئی جسے کہتے ہیں کہ کوئی سپورٹ یوز کر کے وہ چلتا ہے، تو وہ صرف ایک سپورٹ ہوتی ہے، باقی انرجی، موٹیویشن، وہ ساری چیزیں اس نے خود لے کر آنی ہوتی ہیں. تو اسی طرح سے میڈیکیشن اور تھیراپی یہ صرف آپ کی ہیلپنگ ایڈ ہے. بیسک کام جو ہے وہ آپ کی موٹیویشن نے کرنا ہے. بیسک کام آپ کی انر اسٹرینتھ، آپ کی موٹیویشن اور آپ کی پرسسٹنس جو ہے اس نے کرنا ہے آپ کے لیے. تو ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ آپ نے خود ڈیولپ کرنا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ، چھوٹے چھوٹے بیبی اسٹیپس لے کے آپ نے جو ہے ان ساری چیزوں کو انٹیگریٹ کرنا ہے اپنی لائف میں اور ان چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے. تو ہمارا پہلا ایکشنیبل اسٹیپ جو ہے وہ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ نے صبح اٹھ کے اپنی میڈیٹیشن سے فارغ ہو کے، اللہ پاک کے ذکر سے دن کا آغاز کر کے، اس کے بعد آپ نے جسٹ ٹیک آؤٹ اے ڈائری، اس کا ایک پیج لیجئے، اس پہ اپنا وہ دن لکھیے، ڈیٹ لکھیے اس کی، اور صرف یہ پہلے تو اپنے دماغ کو وہاں پہ ڈیفیٹ کریں. آپ کا دماغ کی جو ایک کیمیکل پروسیسنگ خراب ہوئی ہے جس کی وجہ سے آپ کو یہ ساری سوچیں آ رہی، سب سے پہلے اس چیز کو ڈیفیٹ کریں تاکہ آپ اس دن کو وہاں سے اس کو فکس کرنا سٹارٹ کر سکیں. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ جسٹ ٹیک اے ڈائری، ٹیک اے نوٹ پیڈ، اس کے ایک پیج پہ لکھنا شروع کریں دا تھنگز دیٹ یو آر گریٹفل فار. اگر آپ کو کوئی چیز ذہن میں نہیں، اس ٹائم پہ تو آپ صبح اٹھتے ساتھ ہی پریشان ہو گئے، تو آپ کے ذہن میں وہ چیزیں تو آ ہی نہیں رہی جن کے لیے آپ نے خوش ہونا ہے. ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کو پھر آپ کس طرح سے آپ نے سوچنا ہے کہ آپ کے پاس کیا کیا ہے. سب سے پہلے تو یہ دیکھیں، جب آپ صبح اٹھے ہیں تو سب سے پہلی نعمت آپ کے پاس کیا ہے؟ سب سے پہلی نعمت تو یہ زندگی ہے نا. جو صحت مند طریقے سے آپ سوئے اور سو کے آپ اٹھ گئے واپس، سب سے پہلی تو نعمت یہ ہوئی. کتنے لوگ ایسے ہیں جو رات کو سوئے اور صبح نہیں اٹھ سکے؟ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی رات ہوئی صبح ہوئی نہیں؟ رات دیکھی انہوں نے، اگلی صبح دیکھی نہیں. تو سب سے بڑا چیز تو جو ہے جس کے لیے آپ نے احسان مند ہونا وہ یہ ہے. دوسری بات یہ، آپ صبح اٹھیں، آپ کے سارے جسم کے پارٹس کام کریں، سارے اعضاء کام کریں. ہر کسی کو بلینئر ہونے کی پڑی ہوئی ہے، ہر کوئی بلینئر ہونا چاہتا ہے. ٹھیک ہے جی، ہر کسی نے لوگوں کو بلینئر بننے کے پیچھے لگایا ہوا ہے. آپ کسی ایک بلینئر کو لے آئیں، اس کی صرف آنکھ میں چھوٹا سا ایک مسئلہ ہو جائے نا، آنکھ کے اندر ایک چھوٹا سا مسئلہ ہو جائے، ٹھیک ہے، وہ اپنے سارے بلینز لگا دے اور اس کو فکس کروا لے. تو ہم اس طرح کی باتیں کرنا بند کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. انسان کا ایک جو جسم کا پارٹ ہے نا، ایک ایک پارٹ، اس کی کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. اس دنیا جہان کی دولت جو ہے اس کو ریپلیس نہیں کر سکتی. آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ اس پوری دنیا کا نور ہے. ٹھیک ہے جی، اس میں پوری دنیا کا نور ہے. آپ جو ان آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، اس آسمان کو میں دیکھ سکتا ہوں، اس پیارے دوست کو میں دیکھ سکتا ہوں جو ویڈیو بنا رہا ہے میری. تو یہ ساری چیزیں اللہ پاک کی نعمت ہے. یہ سب سے پہلے تو یہ بتائیں نا، اس کا کون شکر ادا کرے گا؟ مطلب یہ ہم نے کیوں فار گرانٹیڈ لی ہیں؟ ان کا شکر ادا کریں، لکھیں چیزوں کو، ان کو صرف سوچیں مت، ان کو لکھیں. لکھیں گے تو آپ لکھنے سے آپ کے اندر ان چیزوں کی جو ہے وہ ایبزارب زیادہ بہتر طریقے سے آپ کر سکیں گے. آپ کی فیملی ہے، الحمدللہ آپ کے سر پہ چھت تھی جہاں پہ آپ آرام سے سوئیں رات کو، وہ چیز لکھیے. آپ کے پیرنٹس ہیں آپ کے ساتھ، وہ چیز لکھیے. کتنے لوگ ہیں جن کے پیرنٹس نہیں ہیں؟ میں صبح اٹھتا ہوں تو میرے سر پہ میرے فادر نہیں ہیں. یہ ایک ایسا گیپ ہے، ایک ایسا لاس ہے جس کو کبھی یہ پورا نہیں. کون سی دنیا کی چیز، کون سی دنیا کی طاقت اس کو پورا کر سکتی ہے؟ کون سے بلینز اس کو پورا کر سکتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں، کچھ بھی نہیں پورا کر سکتا اس کو. تو اس لیے اپنی جو نعمتیں اللہ پاک نے آپ کو دی ہیں ان کو ذرا لکھنا تو شروع کیجئے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو ریئلائز نہیں کرتے نا. یہ چیزیں جب ریئلائز کرنا شروع کریں گے تو بعد کی باتیں تو بعد میں آئیں گی. جاب بعد میں آئے گی، بزنس بعد میں آئے گا، ریلیشنز بعد میں آئیں گے، سکسیس بعد میں آئے گی، لو میرج بعد میں آئے گی.
سب سے پہلے تو جو آپ کو اللہ پاک نے چیزیں دی ہوئی ہیں، جو جن کی اصل میں ویلیو ہے بہت زیادہ، ان کو تو ریئلائز کیجیے۔ اس بات کے ساتھ آج کی ویڈیو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور آپ کو یہ ایکشنیبل سٹیپ جو ہم نے دیے، اس کے اوپر آئی بلیو ان یو فرسٹ آف آل، اینڈ آئی بلیو دیٹ یو گوئنگ ٹو ٹیک دس اسٹیپ۔ اور یہ ذرا اپنے دن کا آغاز جو ہے اللہ پاک کے ذکر کے بعد اس چیز سے شروع کریں، اور دیکھیں کہ کیسے آپ اس کو فکس کرنا شروع کرتے ہیں، اس ٹائم کو، اس رٹ کو آپ کیسے اس میں سے نکل سکتے ہیں، اور اس کو کیسے آہستہ آہستہ آپ فکس کرنا شروع کرتے ہیں۔ اور ہم انشاءاللہ جب تک آپ فکس نہیں ہو جاتے، ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑنے والے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔